मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, यहाँ पर आप लोग ये सख्ता लिखा हुआ देख रहे हैं और तकरीबन 90% लोग नहीं जानते कि हमने यहाँ पर तिलावत किस तरह से करनी है। वो लोग तो बिल्कुल नहीं जानते जिन लोगों ने तजवीद के साथ कुरान मजीद को नहीं सीखा हुआ कि हमने सख्ता पर तिलावत किस तरह से करनी है। इस तरह आप लोग यहाँ पर छोटी मीम देख रहे हैं और यहाँ पर आप लोग छोटा नून देख रहे हैं। इस नून के बारे में और इस मीम के बारे में तो हम पहले वाली वीडियोस में सीख चुके हैं कि ये छोटी मीम और ये छोटा नून क्यों आते हैं और हमने इनको किस तरह से अदा करना है। आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि सख्ता पर हमने तिलावत किस तरह से करनी है और इसके बाद आप लोग यहाँ पर वक्फा लिखा हुआ देख रहे हैं, यहाँ अन्ना, इसके बाद वक्फा है और फिर इस लफ्ज़ के बाद भी आप लोग यहाँ पर वक्फा लिखा हुआ देख रहे हैं। अब यहाँ वक्फा पर हमने तिलावत किस तरह से करनी है इसके बारे में भी अक्सर लोग नहीं जानते, तो आज की वीडियो में हम इन रूल्स के बारे में सीखेंगे। तो आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच करें ताकि आप लोग आज के लेसन को अच्छी तरह से सीख लें और फिर अपनी तिलावत को बेहतर बना लें। तो चले आए अपने सबक को शुरू करते हैं। सबसे पहले पारा का नाम और उसके बाद सूरा का नाम ज़रूर नोट कर लें ताकि आप लोग इन अल्फाज को बआसानी तलाश कर सकें। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, ये कुरान मजीद का पारा नंबर 29 तबारकल्लज़ी और सूरतुल क़ियामा है और इसकी आयत नंबर 27 है। यहाँ पर आप लोग सख्ता लिखा हुआ देख रहे हैं। अब यहाँ पर हमने तिलावत किस तरह से करनी है आप लोगों ने मुकम्मल तवज्जो के साथ सीखना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वक़ील मन राक़। अब यहाँ पर आप लोग सख्ता लिखा हुआ देख रहे हैं। सख्ता से जो पहले लफ्ज़ है वो है मन। मन, अब मन को अदा करने के बाद हमने अपनी आवाज़ को खामोश कर लेना है, सांस को जारी रखना है, सांस को टूटने नहीं देना। यहाँ पर आप लोग इस बात को ज़हननशीन करें कि सांस को हम टूटने नहीं देंगे, अपनी आवाज़ को खामोश करेंगे, सांस को जारी रखेंगे और कुछ देर के बाद हम सख्ता के बाद वाला जो लफ्ज़ है इसको अदा करेंगे। वक़ील मन राक़, वक़ील मन राक़। अब यहाँ पर देखें कि मन को अदा करने के बाद हम अपनी आवाज़ को खामोश कर रहे हैं, सांस को जारी रखे हुए हैं और इसके बाद ये वाला लफ्ज़ अदा कर रहे हैं वक़ील मन राक़ वज़न्न अन्नहुल फ़िराक़ वल्तफ़्फ़तिस साक़ु बिस्साक़ इला रब्बिका यौमइज़िनिल मसाक़। यहाँ पर जो आप लोग ये नून देख रहे हैं, इस नून को नूने कुतनी कहा जाता है। इस नून को हमने लाम साकिन के साथ मिलाकर अदा करना है। जाल को लाम साकिन के साथ नहीं मिलाएंगे, जाल को अपनी हरकत के साथ अदा करेंगे, नून को लाम साकिन के साथ मिलाएंगे। यौमइज़िनिल मसाक़। इसी तरह यहाँ पर देखेंगे ये जो छोटी मीम है, ये छोटी मीम यहाँ पर इसलिए है कि तनवीन के फौरन बाद बा आ गई है, तो यहाँ तनवीन में जो नून की आवाज़ है अब उसको हमने मीम के साथ बदल कर अदा करना है, इसलिए ये अलामत के तौर पर यहाँ पर मीम लगा दी गई है ताकि हमें मालूम हो कि तनवीन में जो नून की आवाज़ है उसको हमने मीम के साथ बदल कर अदा करना है। ववुजूहुन यौमइज़िन बासिरा। अब आप लोग यहाँ पर देखें, ये कुरान मजीद का पारा नंबर 23 वमादिया और सूरतु यासीन है इसमें, और सूरतु यासीन है और इसकी आयत नंबर 52 में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर भी सख्ता लिखा हुआ है। अब यहाँ पर हमने तिलावत इस तरह से करनी है मिम मरक़दिना हाज़ा मा वअदर रहमानु। अब यहाँ पर भी सख्ता लिखा हुआ है। कुरान मजीद में कहीं भी सख्ता अगर आएगा आयत के दरमियान में तो वहाँ पर हमने तिलावत इस तरह से करनी होती है कि सख्ता से पहले वाले लफ्ज़ को अदा करने के बाद अपनी आवाज़ को खामोश करना होता है, सांस को जारी रखना होता है और कुछ देर के बाद सख्ता के बाद वाले लफ्ज़ की अदायगी की जाती है, जैसे हम यहाँ पर कर रहे हैं मिम मरक़दिना हाज़ा
هذا ما وعد الرحمن من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون۔ اب آپ لوگ یہاں پر دیکھ رہے ہیں یہ قرآن مجید کا پارہ نمبر 15 سبحان الذی اور سورۃ القحف ہے۔ یہاں پر آپ آیت کے مکمل ہونے پر یہ سکتہ لکھا ہوا دیکھ رہے ہیں۔ اب یہاں پر ہم نے تلاوت کس طرح سے کرنی ہے اس بات کو بھی آپ لوگوں نے مکمل توجہ کے ساتھ سیکھنا ہے۔ پہلے جو 2 مقام ہم نے سیکھے تھے وہاں آیت کے درمیان میں سکتہ لکھا ہوا تھا، یہاں پر سکتہ ہے، آیت مکمل ہو گئی ہے، اب یہاں پر سکتہ لکھا ہوا ہے، تو یہاں پر ہم نے تلاوت اس طرح سے کرنی ہے۔ اگر تو ہم یہاں آیت کے مکمل ہونے پر وقف کر دیں گے تو پھر ہم اس لفظ کو ادا کریں گے عوجا عوجا قیما لینذر۔ یہاں پر ہم سکتہ ادا نہیں کریں گے اس صورت میں کہ اگر ہم اس لفظ پر وقف کر دیں، یعنی آیت کے مکمل ہونے پر ہم وقف کر دیں گے تو پھر یہاں پر سکتہ کو ادا نہیں کیا جائے گا، پھر ہم عام روٹین کے مطابق ہی یہاں پر تلاوت کریں گے۔ اور اگر ہم یہاں پر وقف نہیں کرتے، آیت کے مکمل ہونے پر وقف نہیں کرتے، ہم نے ان الفاظ کو ملا کر ادا کرنا ہے، تو پھر یہاں پر ہم سکتہ کریں گے اور تلاوت اس طرح سے کریں گے وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجًا قَيِّمًا لِيُنذِرَ وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجًا قَيِّمًا لِيُنذِرَ، یعنی عوجًا کو ادا کرنے کے بعد کچھ دیر اپنی آواز کو خاموش کریں گے، اپنی سانس کو جاری رکھیں گے اور لفظ کو ادا کریں گے جو سکتہ کے بعد ہے عوجًا قیما لینذر۔ اب یہاں پر آپ لوگوں نے اس بات کو سیکھ لیا ہے کہ اگر سکتہ آیت کے درمیان میں لکھا ہوا آئے گا تو پھر ہم نے وہاں پر سکتہ کے مطابق ہی تلاوت کرنی ہے، اور اگر آیت کے مکمل ہونے پر سکتہ لکھا ہوا آئے تو وہاں پر 2 صورتیں ہوتی ہیں۔ اگر ہم نے پہلے لفظ پر وقف کرنا ہو تو پھر ہم سکتہ کے مطابق تلاوت کو نہیں کریں گے، لیکن اگر ہم یہاں پر وقف نہیں کرتے، ملا کر اگلی آیت کو پڑھتے ہیں تو پھر ہم عوجًا کو ادا کرنے کے بعد کچھ دیر اپنی آواز کو خاموش کریں گے، سانس کو جاری رکھیں گے اور پھر اس لفظ کی ادائیگی کریں گے عوجًا قیما لینذر بأسا شدیدا۔ اب یہاں پر آپ لوگ قرآن مجید کا پارہ نمبر 3 تلک الرسل اور سورۃ بقرہ کی آخری آیت کو دیکھ رہے ہیں کہ اب یہاں پر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ 3 مقام پر وقفہ لکھا ہوا ہے۔ اب یہاں پر ہم نے تلاوت کو کس طرح سے کرنا ہے آپ لوگوں نے اس بات کو بھی مکمل توجہ کے ساتھ سیکھنا ہے۔ ایک ہوتا ہے سکتہ اور دوسرا ہوتا ہے وقفہ۔ سکتہ پر ہم نے اپنی آواز کو تھوڑی دیر کے لیے خاموش کرنا ہوتا ہے، لیکن جہاں پر وقفہ ہو وہاں پر ہم زیادہ دیر اپنی آواز کو خاموش کر کے رکھیں گے اور سانس کو جاری رکھیں گے۔ سکتہ کی نسبت وقفہ پر زیادہ دیر خاموش ہوا جاتا ہے۔ اب یہاں پر آپ لوگ اس بات کو نوٹ کریں کہ سکتہ کو جب ہم ادا کرتے ہیں تو وہاں پر ہم نے تھوڑی دیر آواز کو خاموش کرنا ہے، اور یہاں وقفہ پر ہم زیادہ دیر اپنی آواز کو خاموش کر کے رکھیں گے اور پھر اس کے بعد آگے والے لفظ کی ادائیگی کریں گے۔ یہاں پر آپ تلاوت کے انداز کو سیکھیں وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا۔ آسانی کے لیے آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ جو وقفہ ہے اس کو آپ بڑا سکتہ بھی کہہ سکتے ہیں، یعنی زیادہ دیر آواز کو خاموش کر کے رکھیں گے۔ وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا فَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے اس بات کو ذہن نشین کر لیا ہوگا کہ سکتہ پر تھوڑی دیر کے لیے اپنی آواز کو خاموش کیا جاتا ہے اور وقفہ پر زیادہ دیر کے لیے آواز کو خاموش کیا جاتا ہے۔
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرین۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو بھی اچھی طرح سے سیکھ اور سمجھ لیا ہوگا۔ تجوید کے متعلق کسی بھی قسم کا آپ کے ذہن میں سوال ہو تو آپ کومنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اس ویڈیوز کے ذریعے خود بھی قرآن مجید کو سیکھیں اور ان ویڈیوز کو ثواب کی نیت سے آگے دوسروں تک شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔